بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين جزاكم الله تعالى احسن الجزاء اردو ترجمہ عزیزم اکان احمد ویک صاحب السلام علیکم ابن آیات کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ علیہ پیش خدمت ہے اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ نون قسم ہے قلم کی اور اس کی جو وہ لکھتے ہیں، تو اپنے رب کی نعمت کے طفیل مجنون نہیں ہے اور یقیناً تیرے لیے ایک لامتناہی اجر ہے اور یقیناً تو بہت بڑے خلق پر فائز ہے۔ بس تو دیکھ لے گا اور وہ بھی دیکھیں گے کہ تم میں سے کون دیوانہ ہے۔ یقیناً تیرا رب ہی سب سے زیادہ جانتا ہے اس سے جو اس کی راہ سے بھٹک گیا ہے، اور وہی ہدایت یافتہ لوگوں کو بھی سب سے زیادہ جانتا ہے۔ جزاکم اللہ تعالیٰ حسن الجزا۔ اب نارویجن ترجمہ ہوگا یا انویٹیرر فرنوش کو ورشتر سے یان اتردال السلام علیکم ای اللہس نام دن نوڈریکے دن بانمیرتکے Noen ved pennen og hva de skriver. At du ved din Herres nåde ikke er besatt, og for deg er det visselig en uendelig belønning, og du bygger visselig på høye moralske egenskaper. Så du vil snart se, og de vil også se, hvem av dere som er den hjemsøkte med vanvidd. Sannelig, din Herre vet best hvem som har fart vill fra hans vei, og han vet best hvem som følger rettledningen.